پڑھو محمد و آل محمد. خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات. بانی مجلس، حاضرین مجلس، سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سنو. میں پاک امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت. ایڈا وڈا لجپال، لازوال، با کمال، بے مثال میرا حسین جیدی جتی ہے چا رزق موجود ہے. عزت دار مجمع، واجب الاحترام مجمع، میرے بھراواں دا، میرے لالیاں دا، میرے چاچیاں دا، میرے بابیاں دا مجمع، مزاج بہتر ہیں تہاڈے؟ طبیعت لگی پئی ہے، مجمع جڑیا پیا ہے. ذاکرین دی تعداد جیویں الیکشن تو بعد رزلٹ آدن ان ذاکر تے ذاکر ممبر پاک بھرے ہوئے. تھوڑی موجود تھوڑی اجازت نال میں ایک سطر پیا پڑھنا، ایک منٹ میرے پاس لکھا ہے، علی کو چھوڑ کے ہر وقت بے لگام نہ بن. علی کو چھوڑ کے ہر وقت بے لگام نہ بن. قتال پورا لیوں بہت بڑی بات خمینی لالا، علی کو چھوڑ کے ہر وقت بے لگام نہ بن، صحیح صراط پہ چل منکر امام نہ بن. خبری صاحب پچھلے اڈلے وچلے الڈلے، علی کو چھوڑ کے ہر وقت بے لگام نہ بن، صحیح صراط پہ چل منکر امام نہ بن. تیرے وجود میں ہے مرتضی کے گھر کا نمک، علی سے کر کے عداوت نمک حرام. ہاتھ بلند کر کے حیدر علی. جی تبدیلی پڑھ سا آمنڈے کا لو جی. لو جی ہر بندے کا حکم ہے. جناب اعجاز جھنڈوی، جناب رضوان اور امیسم اور سارے میرے سہیب مہدی اور سارے میرے لالے، خدا دی قسم ہے اے جڑی تبدیلی ہے نا، اے لے کے میں آپ آیا ہوں. ذاکرین، ذاکرین دی تعداد او تبدیلی دے بس 29 جولائی یو کے، 29 جولائی میں پہلی دفعہ یونائٹڈ کنگڈم انگلینڈ انگلستان 29 جولائی بہت بڑی مجلس ہوندی ہے. تسا سارے نیٹ تے ریٹے، میں سویرے ٹی وی کھولیا نا تے لگو آئی، روک سکو تو روک لو، تبدیلی آئی ہے. تے اج تک میں چاچا زوار، اج تک میں گل چکائی نہیں، ملک چ کوئی ہوئی ہوئے تے میں چکائی ہوئے بھاویں جدو مرضی. ہن میرے پاس لکھا ہے، میری ذاکری دے ریکارڈ ہے، میں کیویں چکاواں ہاں تبدیلی. بھائیاں بہو بہو لالے، یہی تبدیلی ہے لالا. میرے پاس لکھا ہے، میرے پاس لکھا ہے، خان صاحبہ کیا پرائم منسٹر آف پاکستان، روک سکو تو روک لو، تبدیلی آئی رے. میں کہ خان صاحب
ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤਾਂ ਹੁਣ ਬਣੇ, ਉਹ ਵੇਲੇ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਬਣੇ। ਮੈਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ, ਅਸਾਂ ਹੈ ਸ਼ਿਆਨੇ ਅਲੀ, ਸਾਡੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਵੱਖਰੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਖਿਆਲਾਤ ਵੱਖਰੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੱਖਰੀਆਂ। ਸਾਡਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਏ, ਸਾਡਾ ਲੀਡਰ ਹੁਸੈਨ ਏ। ਮੈਂ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਆਖਿਆ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਤਬਦੀਲੀ ਉਹ ਇੰਜ ਹੋ ਸਕਦੀ ਏ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿਵੇਂ ਸੁਣਵਾਵਾਂ, ਇਹ ਤਬਦੀਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਜੋ ਕੈਸੇ ਲਾਏਗਾ, ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਜਬ ਮਹਦੀ ਆਏਗਾ। ਪਰਚਮ ਗਾਜ਼ੀ ਘਰ ਘਰ ਲਹਿਰਾਏਗਾ, ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛੀ ਤਬਦੀਲੀ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਾਰੇ ਆਦਲ, ਪਿਓਰ ਤਬਦੀਲੀ, ਅਸਲ ਤਬਦੀਲੀ। ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ, ਐਸਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਈ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋ ਸੀ। ਮੈਂ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਅਗਰ ਤਬਦੀਲੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮਨੋ ਦਿਲ ਸੇ ਯੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇ, ਮਨ ਸੇ ਭੀ ਇਕਰਾਰ ਕਰੇ, ਫਿਰ ਤਬਦੀਲੀ ਆਏ ਤੂੰ ਚੌਦਾਂ ਸੇ ਪਿਆਰ। ਹੱਥ ਚੇਰਾ ਰਹੇ ਲੜੀ ਬੋਲੋ, ਕੈਸਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ? ਇਹੋ ਹੀ ਤਾਂ ਅਸਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ। ਮਰਬਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਪਾਕ ਦੀ ਕਸਮ ਲਾਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਬਚ ਗਈ ਹਾਂ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਈ, ਇਹਨੋ ਦੇ ਪੰਡਾਲ ਦੇ ਪੰਡਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ। ਸੰਡਾਲੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਹੀ, ਮੈਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਪਿਆ ਦੇ ਲੈਣਾ ਦਿਲ ਸੇ ਯੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇ, ਮਨ ਸੇ ਵੀ ਇਕਰਾਰ ਕਰੇ, ਫਿਰ ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਤੋ ਚੌਦਾਂ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰੇ। ਮਜਲਿਸ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਹਰ ਮੌਲਾ ਕੀ ਯਾਦ ਹੋ, ਤੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਮਾਤਮ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਮਜਲਿਸ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਹਰ ਮੌਲਾ ਕੀ ਯਾਦ ਹੋ, ਤੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਮਾਤਮ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹੋ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸੇ ਤੂੰ ਰੁਤਬੇ ਪਾਏਗਾ, ਤਬਦੀਲੀ ਆਏਗੀ ਜਬ ਮਹਦੀ ਆਏ। ਇਸ ਦੇਵਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮਿਲ ਗਿਆ ਰਹੇ ਲੜੀ। ਹਾਂਜੀ ਅੱਗੋਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਖਾਸ ਲਵਾਂ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆਓ ਦੁਆ ਮੰਗੂ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਕਤਾਲ ਪੋਰਾ ਲੈ ਮੋਮਿਨੀਨ ਜ਼ਾਕਰੀਨ, ਇਹ ਦੁਆ ਪੇ ਮੰਗਨੇ ਆਏ, ਜਸ਼ਨ ਕੀ ਬਰਾਤ ਹੋ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕੀ ਬਰਾਤ ਹੋ, ਆਏ ਮੇਂ ਗਾਜ਼ੀ ਮੌਲਾ ਸਾਹਿਬ। ਹੱਥ ਚਲਾ ਰਹੇ ਦਰੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਏ ਜਸ਼ਨ ਕੀ ਬਰਾਤ ਹੋ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕੀ ਬਰਾਤ ਹੋ, ਸਰ ਜੀ ਅਸਲ ਤਬਦੀਲੀ ਇਸ ਦੀ ਆਖਰੀ ਸਤਰ ਚ ਹੈ। ਜੋ ਤਬਦੀਲੀ ਅਸਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਸ਼ਨ ਕੀ ਵੋ ਰਾਤ ਹੋ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਕੀ ਬਰਾਤ ਹੋ, ਆਏ ਮੇਰਾ ਬਾਰ ਮਹਾਗਾ ਜੀ ਮੌਲਾ ਚਾਹ ਦੋ।
بی کے سامنے دشمنوں پہ وار ہو قاتل بی بی کا جب پکڑا جائے گا تب دینی آئے گی جب مہدی آئے گا قاتل بی بی کا حیدر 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 علی لال کلندر سر جی ایک قصیدہ بھی آ ہاں جی ایک قصیدہ بھی آ اچھا وہ پڑھ دینے میرا پیر علی حق حق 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 میرا پیر علی حق ریموٹ کنٹرول ریموٹ کنٹرول مت سمجھائے اٹ بھائی نہ جڑ ونجو اجاد بھائی ا دن میں ریموٹ نہیں ویکھیا میرا پیر علی اے حق حق میرا پیر علی اے حق تسا صرف دیکھ سکدے ہو تسا اپنے سوجی نہیں کروا سکدے خرچے تھینے خرچہ کیسے لگ دے میرا پیر علی حق حق میرا پیر علی حق مت سمجھو میں کوئی اشارہ کرے نا حیدری میرا پیر علی حق حق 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 اے حق علی دے نال نال اے حق علی دے نال نال الحق ما علی و علی و ما الحق بسم اللہ تو والناس تک میرا پیر ہاں تو چلا رہے دلی حقی علی دے نال نال ہے حق علی دے مت سمجھو اے ریموٹ تلے تلے کام کرے دے جتھا مرضی میرے پاس طریقہ ہے ایک شیر پڑسا زمین پکڑ بوائے ایک بید چولے پکڑ بوائے ایک شیر چلسے سا علی کیا ہے میرا اللہ کیا ہے اللہ دا علی کیا ہے اور دشمن علی کیا ہے اللہ سیدہ میری محنت دی داد جائے رکھی اللہ جانے تے ہو جانے اللہ سیدہ عبد علی رب سہنے دا پاک ولی پاک نبی دا پاک وسیع ایک نئی ساری جد سخی میرا پیر علی بیم جاگ دے ہو ہیلو
چاچا زندگی ہوئے تسا ربائی پڑھیے میرا دل آ دے میں دو سترہ بئیاں پڑھا اللہ کو منوایا علی ہلو اللہ کو منوایا علی رضوان اللہ کو منوایا علی علی کو حق کہ منوایا علی کو حق کہ منوایا میں قرآن سر ترا کے پیا دا حق منوایا حق منوایا لال کلندر علی لال کلندر علی پچھلے سال بھی میں قصیدہ پڑھیا ہے جیندے چ میں جے آئی ٹی دا ذکر کیتا ہے پتہ نہیں تھا کو پتہ ہے جے آئی ٹی بھول گئے ہو سو جے آئی ٹی ایک بنی آئی جے آئی ٹی جنہاں احتساب کرنا آئی اندے اتے بھی ایک شعر پڑھیا آئی اس دفعہ بھی میں آکھے بغض علی دا پالن والا ہن عہدا ہے مجھے کیوں نکالا امیر مسلم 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 علی بڑی مہربانی شالہ جیندے رہو شالہ وسدے رہو میں چھوڑ دیتے فضائل موسم رون دی تو میں پیا دا امیر مسلم امیر مسلم امیر مسلم امیر مسلم علی امیر سجیا نبی دیدی علی دخون تے خود علی امیر سجیا نبی دیدی علی دخون تے خود علی اے پہلا پہلا شہید حسین موسم دی چیز ہن میرے پاس ریکھا ہے میں دو یا ترے منٹ تو زیادہ کوئی نہیں پڑھنا میں ہی کچھ پیا دا عقیل دا سویا لال دنیا تے گند کے جوڑی شالہ جیندے رہو شالہ وسدے رہو آؤ تریجا شیر پیا پڑھدا دکھ خبر تے میں پیا دا اندھیر ظلم رکیا بی دے با بھول گئے
ہو گئی میری مجلس جڑے ہن تک نہیں میرا ہو سکے قاضی صاحب جی کیڑا امیر ہے جنیا دھی رول کے منگ رضوان بھائی آدن کیڑا امیر ہے جندیاں دھیاں ہی رول کے مویاں لیکن دیکھتا صحیح رضوان بھائی کتنا مظلوم ہے اے کوفی رل کے مرد رہے تے لاش گھر گھر بس ایک بار تاریخ سنیں مسلم دیو جیندی لاش بازار پھرائی گئی جیندا سر لٹکا دروازے تے پورے شہر منائی گئی کہ سن سو جیندا سر لٹکا دروازے تے پورے شہر عید منائی ایک منٹ میرے پاس نہیں ہے ختم مجلس جیندے چھ پتر وچوں ہک نہیں بچیا او انج نسل عقیل مکائی گئی او جیندی زوجہ بیوا رول رول کے لاہور دفن